प्रेज द लॉर्ड। मैं पास्टर साइमन कामरन आपको स्पिरिचुअल इनकाउंटर में वेलकम कहता हूं। आज का सरमन जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं उसका टाइटल है प्रोफाउंड विजडम यानी गहरी हिकमत। हम कलाम मुकद्दस में से कुछ हवाला जात देखेंगे। सबसे पहले दूसरा तवारीख पहला बाब उसकी 7 से 12 आयत। इसमें कुछ यूं लिखा है, उसी रात खुदा सुलेमान को दिखाई दिया और उससे कहा, मांग मैं तुझे क्या दूं। सुलेमान ने खुदा से कहा कि तूने मेरे बाप दाऊद पर बड़ी मेहरबानी की और मुझे उस जगह बादशाह बनाया। अब ए खुदावन खुदा, जो वादा तूने मेरे बाप दाऊद से किया वो बरकरार रहे, क्योंकि तूने मुझे एक ऐसी कौम का बादशाह बनाया है जो कसरत में जमीन की खाक के जर्रों की मानद है। सो मुझे हिकमत और मार्फत अनायत कर, ताकि मैं इन लोगों के आगे अंदर बाहर आया जाया करूं, क्योंकि तेरी इस बड़ी कौम का इंसाफ कौन कर सकता है। तब खुदा ने सुलेमान से कहा, चूंकि तेरे दिल में यह बात थी और तूने ना दौलत, ना माल, ना इज्जत, ना अपने दुश्मनों की मौत मांगी और ना उम्र की दराजी तलब की, बल्कि अपने लिए हिकमत और मार्फत की दरखास्त की, ताकि मेरे लोगों का जिन पर मैंने तुझे बादशाह बनाया इंसाफ करे। सो हिकमत और मार्फत तुझे अता हुई और मैं तुझे इस कदर दौलत और माल और इज्जत बख्शूंगा कि ना तू उन बादशाहों में से जो तुझसे पहले हुए किसी को नसीब हुई और ना किसी को तेरे बाद नसीब होगी। एक और हवाला वाइस 3 बाब उसकी 1 से 12 आयत। हर चीज का एक मौका और हर काम का जो आसमान के नीचे होता है एक वक्त है। पैदा होने का एक वक्त है और मर जाने का एक वक्त है। दरख्त लगाने का एक वक्त है और लगाए हुए को उखाड़ने का एक वक्त है। मार डालने का एक वक्त है और शिफा देने का एक वक्त है। ढाने का एक वक्त है और तमीर करने का एक वक्त है। रोने का एक वक्त है और हंसने का एक वक्त है। गम खाने का एक वक्त है और नाचने का एक वक्त है। पत्थर फेंकने का एक वक्त है और पत्थर बटोरने का एक वक्त है। हम अगोशी का एक वक्त है और हम अगोशी से बाज रहने का एक वक्त है। हासिल करने का एक वक्त है और खो देने का एक वक्त है। रख छोड़ने का एक वक्त है और फेंक देने का एक वक्त है। फाड़ने का एक वक्त है और सीने का एक वक्त है। चुप रहने का एक वक्त है और बोलने का एक वक्त है। मोहब्बत का एक वक्त है और अदावत का एक वक्त है। जंग का एक वक्त है और सुलह का एक वक्त है। काम करने वालों को उससे जिसमें वो मेहनत करता है क्या हासिल होता है। मैंने इस सख्त दुख को देखा जो खुदा ने बनी आदम को दिया कि वो मशक्कत में मुब्तला रहे। उसने हर एक चीज को उसके वक्त में खूब बनाया और उसने अब्दियत को भी उनके दिल में जागज़ीन किया, इसलिए कि इंसान उस काम को जो खुदा शुरू से आखिर तक करता है दरियाफ्त नहीं कर सकता। मैं यकीनन जानता हूं कि इंसान के लिए यही बेहतर है कि खुश वक्त हो और जब तक जीता रहे नेकी करे। आमीन। जी मेरे अजीजों, जैसा कि इन आयात में हमने देखा कि किस तरह सुलेमान ने एक अच्छी चीज का इंतखाब किया जो कि हिकमत है, और खुदा ने कहा कि तूने ना दौलत को मांगा, ना शोहरत को, ना किसी और चीज को, और ना अपने दुश्मनों की जान को मांगा, बल्कि तूने सबसे अच्छी चीज मांग ली जो कि हिकमत है। तूने उम्र की दराजी नहीं मांगी, तूने कोई और चीज दुनिया की उसका इंतखाब नहीं किया। लिहाजा अब मैं तुझे बरकत दूंगा और वो बाकी सारी चीजें भी तुझे अता करूंगा। और यहां सुलेमान से खुदा ने कहा कि मैं तुझे इतनी इज्जत, दौलत, शोहरत और इस किस्म की हिकमत अता करूंगा जो कि पहले बादशाहों को ना मिली और ना उन्होंने कभी देखी, यानी कि बेतहा दौलत उसको खुदा अता करेगा, क्योंकि हिकमत का इंतखाब उसने कर लिया था। अपने लिए एक अच्छी चीज का इंतखाब उसने किया और खुदा को यह बात पसंद आई और खुदा ने बाकी सारी नेमतें भी उसको इसके साथ अता फरमा दी। जिस तरह आज हमारा टॉपिक जिसका टाइटल प्रोफाउंड विजडम यानी गहरी हिकमत के हवाला से है, आज हम बाइबल मुकद्दस में से जानेंगे और सीखेंगे कि किस तरह एक बरगजीदा इंसान इस गहरी हिकमत को हासिल कर सकता है, किस तरह वो खुदा में चलता हुआ इस हिकमत और फहम को खुदा से रिसीव कर सकता है, और किस तरह वो तमाम वर्ल्डली ब्लेसिंग्स को भी वो हासिल कर सकता है जिस तरह सुलेमान ने इस चीज का इंतखाब कर कर बाकी चीजें भी हासिल कर ली। लिहाजा आज हम बाइबल मुकद्दस में से ये जानेंगे कि किस तरह हम ये गहरी हिकमत को हासिल कर सकते हैं। विजडम के लिए ग्रीक में सोफिया वर्ड इस्तेमाल होता है जिसके मायने विजडम, हिकमत, फहम के हैं। अगर हम दुनिया में देखें तो हमें बहुत से वाइज पीपल मिलते हैं जो कि हिकमत को रखते हैं और दुनिया उनको हकीम जानती है और उनको वाइज पीपल कंसिडर करती है। और
यहां हमें दो किस्म की हिकमत इस दुनिया में रहते हुए दिखाई देती है, एक कॉमन विजडम और एक प्रैक्टिकल विजडम। ये दो किस्म की विजडम्स हैं जिनका इस्तेमाल इंसान इस दुनिया में करता है। कॉमन विजडम वो विजडम है जिसको कॉमन सेंस से रिलेट किया जाता है कि एक कॉमन सेंस की कोई बात जिसको एक इंसान करता है और उसको प्रोसीड करता है और उसका पीछा करता है और अपने उस विजडम और उस नॉलेज के जरिए उस एक्ट को करता है, उस चीज को करता है अपने उस नॉलेज के मुताबिक। दूसरी विजडम जो कि इंसान इस दुनिया में इस्तेमाल करता है वो है प्रैक्टिकल विजडम, यानी कि ये विजडम उसको दुनिया के कोई खास नॉलेज हासिल कर कर, कोई इल्म हासिल कर कर उसको ये विजडम हासिल होती है और फिर उसके अंदर वो अपनी जब जिंदगी गुजारता है और प्रोफेशनल लाइफ का आगाज करता है तो फिर ये विजडम वो प्रैक्टिकली तौर पर अपनी जिंदगी में इस्तेमाल करता है और अपनी जॉब में इस्तेमाल करता है। और ये विजडम जो कि प्रैक्टिकल विजडम कहलाती है, इसका ताल्लुक उसकी प्रोफेशनल लाइफ से होता है। लिहाजा दुनिया अपनी विजडम के ऊपर चलकर उसके तहत मुख्तलिफ चीजें कर रही होती है, मुख्तलिफ फैसले करती है और मुख्तलिफ डिसीजंस को लेती है। लेकिन आज हम जिस हिकमत की बात करेंगे, जिस गहरी हिकमत के बारे में, जिस प्रोफाउंड हिकमत के बारे में आज हम जानेंगे, वो खुदा की हिकमत है। वो ऐसी गहरी हिकमत है जो कि खुदा की तय की बातें जानती है, ऐसी हिकमत जो कि खुदा की हिकमत है और जो वो अपने बंदों में ट्रांसफर करता है और उनको बख्शता है। ये दुनिया के लिए बेवकूफी हो सकती है, वो इस हिकमत को जान नहीं सकते और समझ नहीं सकते और इस हिकमत को वो अपने लिए बेवकूफी समझते हैं। लेकिन ये एक ऐसी बड़ी और गहरी और ग्रेट विजडम है जिसका ताल्लुक आसमान से है, जिसका ताल्लुक डिवाइन है, जिसका ताल्लुक खुदा से है। लिहाजा आज हम इस गहरी हिकमत के बारे में जानेंगे। जैसा हमने देखा कि सुलेमान ने जब हिकमत का इंतखाब किया तो उसको तमाम दौलत और शौहरत साथ खुदा ने अता फरमा दी और कहा कि पहले तुझसे हुए हुए बादशाहों के पास इतनी दौलत और ऐसी हिकमत कभी ना हुई थी जो मैंने तुझे अता की है। हम यहां देखते हैं कि सुलेमान ने इस हिकमत का इंतखाब क्यों किया, क्यों उसने हिकमत को ही चूज किया। यहां हम देखते हैं कि सुलेमान कहता है कि मुझे हिकमत अता फरमा ताकि मैं तेरी कौम का इंसाफ कर सकूं, तेरी प्यारी कौम का इंसाफ कर सकूं। और इस चीज के लिए उसने हिकमत मांगी ताकि वो डिसर्न कर सके, अच्छे बुरे में तफरीक कर सके और वो इस डिसर्निंग स्पिरिट के जरिए जिसको वो हिकमत के तौर पर मांग रहा है, वो इस फहम को अपने दिल में रख के, अपने जहन में रख के, जिसका ताल्लुक खुदा से है जो कि डिवाइन है। और जब उसको ये हिकमत हासिल हो गई तो फिर वो इन चीजों का इम्तियाज कर पाया, वो डिसर्न कर पाया, वो अच्छे बुरे में तफरीक करना समझ गया और वो जान गया कि किस तरह फैसले करने हैं। और खुदा को ये बात पसंद आई क्योंकि इस हिकमत का इस्तेमाल उस कौम, उस प्यारी कौम जिसको खुदा पसंद करता था, उसके फैसलों और उसके इंसाफ के लिए इस हिकमत का इस्तेमाल होना था। और इसी वजह से खुदा को यह बात पसंद आई और उसने फिर वो सबसे बेशकीमत और बेहतरीन चीज उसको अता फरमा दी। गोया ये हिकमत ऐसे ही मिल नहीं जाती, बल्कि इसके लिए मांगना पड़ता है, इसके लिए झुकना पड़ता है, खुदा के आगे सरनगू होना पड़ता है और अपनी ये ख्वाहिश, ये आरजू जाहिर करनी पड़ती है कि उसको कितनी पैशन से एक इंसान चाहता है और मांगता है और किस पर्पस के लिए इस हिकमत का इस्तेमाल होना है। क्योंकि जैसे सुलेमान ने इसका इंतखाब किया और इसको खुदा की कौम के लिए इस्तेमाल करना चाहा तो फिर यह बात खुदा को पसंद आई। यानी हिकमत तब वो अता करता है जब ये उसके कामों के लिए इस्तेमाल होती है, जब इसका इस्तेमाल भलाई के लिए, अच्छाई के लिए, नेकी के लिए होता है तो फिर खुदा नजर करता है और हिकमत अता फरमाता है। गोया ये ऐसे डोर्स हैं जो कि विजडम की कीज के जरिए खुलते हैं और जिनको एक बरगजीदा इंसान खुदा की उन हिकमत के जरिए इन डोर्स को अनलॉक कर सकता है, इनको खोल सकता है। और जैसे ही ये डोर्स खुलते हैं तो फिर हिकमत की और मार्फत की बारिश उस इंसान के ऊपर हो जाती है और खुदा इस हिकमत के साथ उसको तमाम बरकतें भी अता फरमा देता है। लिहाजा जैसे ही खुदा ने ये हिकमत सुलेमान को अता कर दी
اور ہم دیکھتے ہیں کہ پہلا ہی فیصلہ اس نے کس قدر عظیم فیصلہ کیا کہ سب اس کی اس حکمت کا اظہار کرنے لگ پڑے اور اقرار کرنے لگ گئے. ہم دیکھتے ہیں کہ دو عورتیں جو کہ کسبیاں تھیں سلیمان بادشاہ کے حضور حاضر ہوئیں اور ان میں ایک کانفلکٹ پایا جا رہا تھا. اور ایک کہتی تھی کہ یہ بچہ میرا ہے اور دوسری کہتی تھی کہ یہ بچہ میرا ہے. اور جب بادشاہ نے ان کی وہ کہانی سنی تو انہوں نے کہا کہ ہم ایک گھر میں رہتی ہیں. ان میں سے ایک عورت کا بچہ پیدا ہوا اور اس کے تیسرے روز دوسری عورت کا بھی بچہ پیدا ہو گیا. لیکن ایسا ہوا کہ رات کو سوتے ہوئے ان میں سے ایک عورت اپنے بچے کے اوپر سو گئی اور وہ مر گیا. لیکن اس نے کیا کیا کہ رات کو اپنے بچے کو دوسری عورت کے بچے سے جو کہ زندہ تھا تبدیل کر دیا. اور اب وہ یہ کلیم کرنے لگ گئی کہ یہ بچہ اس کا ہے، مرا ہوا بچہ دوسری عورت کا ہے. اور یہ جب معاملہ وہ لے کر سلیمان بادشاہ کے حضور حاضر ہوئے تو اس نے یہ بات سن کر کہا کہ میرے پاس ایک تلوار لاؤ اور میں اس بچے کو دو ٹکڑے کر دوں گا، ایک عورت کو دے دو اور ایک دوسری عورت کو ٹکڑا دے دیا جائے. اور وہ عورت جس کا یہ بچہ نہیں تھا اس نے تو کہا کہ ہاں اس کو مار ڈالو. لیکن وہ عورت جو حقیقی طور پر اس کی ماں تھی اس نے کہا نہیں، اسے مت مارو بلکہ اس کو جیتا رہنے دو اور بے شک یہ بچہ اسی عورت کے حوالے کر دو. جب سلیمان بادشاہ نے اس کی یہ بات سنی تو وہ جان گیا کہ حقیقی طور پر اس کی ماں کون ہے اور اس بچے کو اس کے حوالے کر دیا. اور جب تمام اسرائیل نے انصاف کا یہ لیول اور یہ گریٹنس دیکھی تو سب دل میں ڈرنے لگے اور جانے کہ کیسی حکمت خدا نے اپنے بندہ سلیمان کو عطا فرمائی ہے جس کے ذریعے وہ ایسے عظیم فیصلے کر پا رہا ہے. گویا یہ فیصلے اس حکمت کے باعث ہو پا رہے تھے جس کو اس نے رات میں حاصل کیا تھا. اور جیسے ہی خدا نے یہ حکمت اس کے اندر ٹرانسفر کی اور جیسے ہی یہ چیز اس کے دل و دماغ میں آ گئی تو پھر یہ عظیم فیصلہ فوراً اس چیز کو حاصل کرنے کے فوراً بعد ہی ایسا عظیم فیصلہ وقوع پذیر ہوا اور جس کو سب نے دیکھ کر خدا کی تمجید کی. اگر ہم نے کسی عقل مند انسان کو جاننا ہو، ایک وائز مین کو ہم نے پرکھنا ہو تو کچھ ایسے پوائنٹس ہیں جو اگر کسی ایک انسان میں پائے جاتے ہیں اور وہ ہمیں نظر آئیں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ یقیناً ایک دنا اور حکیم آدمی ہے جو کہ خدا کی اس عظیم حکمت کو اپنے اندر رکھتا ہے. ایسا انسان ہمیں ایک ڈسپلن میں نظر آئے گا اور وہ مختلف رولز، ریگولیشنز اور پرنسپلز کو فالو کرتا ہوا نظر آئے گا. پھر ایسا انسان ہمیں مشاورت کرتے ہوئے نظر آئے گا کہ وہ کوئی بھی ڈیسیژن لینے سے پہلے مختلف طور پر مختلف اینگل سے اس پہلو کو دیکھتا ہے اور وہ ڈیسیژن کرنے سے پہلے یہ تمام مشاورت کرنا ضروری سمجھتا ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایسا شخص کم گو ہوتا ہے، وہ کم بولتا ہے کیونکہ بائبل میں ہمیں ملتا ہے کہ احمق جب تک بولتا نہیں وہ بھی دنا کنسیڈر ہوتا ہے، لیکن جب وہ بولتا ہے تو گویا وہ اپنی حماقت کو باہر لے آتا ہے اور وہ عیاں ہو جاتی ہے کیونکہ یہ ایٹریبیوٹ ایک دنا آدمی سے ریلیٹ کرتا ہے تو یہ چیز اس کی پرسنالٹی کا ایک حصہ ہوتی ہے. کم گو ہونے سے مراد یہ ہے کہ وہ کسی بھی چیز کو فوراً نہیں بولتا بلکہ سوچتا ہے، اس کو پروسیس کرتا ہے اور اپنی حکمت کے مطابق جو اس کو خدا نے عطا کی ہوتی ہے اس کے مطابق اس کو پہلے پرکھتا ہے، اپنے ذہن میں سوچ کر پھر بولتا ہے. وہ ایسے ہی کوئی بھی چیز اپنے منہ سے نہیں ڈیلیور کرتا بلکہ پہلے سوچ کر اس کو پروسیس کر کر پھر ان الفاظ کا انتخاب کر کر اپنی اس بات کو کہتا ہے اور اس کی بات پھر اثر رکھتی ہے. پھر ایسا شخص پرابلم سالور ہوتا ہے، وہ مختلف قسم کی پرابلمز کے سلوشن ڈھونڈتا ہے اور ان کو ریزالو کرنے کی کوشش کرتا ہے، نہ کہ وہ ان کو کمپلیکسٹی کا شکار کرتا ہے یا پیچیدگیاں ایسے معاملات میں لے آتا ہے جس سے لوگوں کا نقصان ہو. اور پھر ایسا شخص جو کہ دنا ہوتا ہے اس کی لائف کے بہت سے ایکسپیرینس ہوتے ہیں، بہت سی تلخ حقیقتیں ہوتی ہیں، بہت سے ایسے اس کے اچھے ایکسپیرینس ہوتے ہیں جن کو وہ لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکتا ہے اور لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. پھر ایسا شخص بہت سے لوگوں کی موٹیویشن کا باعث بنتا ہے، وہ اپنے ان لائف ایکسپیرینس کے ذریعے لوگوں کو موٹیویٹ کر سکتا ہے اور ان کی زندگیاں تبدیل کر سکتا ہے. اور ایسا دنا آدمی یقیناً بہت سی پرابلمز کو اور آبسٹیکلز کو فیس کرتا ہے اور اپنی زندگی میں
मुख्तलिफ जद्दोजहद के साथ आगे बढ़ता है। और फिर ऐसा शख्स एक विजनरी इंसान होता है जो कि मुख्तलिफ चीजों का विजन और मुख्तलिफ चीजों को पहले से होता देख पाता है, और वो इन चीजों की फोरकास्ट पहले से खुदा के उस हिकमत के प्लान के जरिए कर लेता है, और फिर उनको ईमान से कबूल कर सबर से ठहर कर उन चीजों के पीछे लाकर उनको फॉलो करता है और अपने उस विजन की तकमील करता है। फिर हम देखते हैं कि जब दाऊद के मरने का वक्त आ गया और उसने सुलेमान को बुलाया और उसको कहा, मैं भी जैसे दुनिया में तमाम आने वाले जाते हैं, मेरे भी जाने का वक्त आ गया है, लिहाजा ऐ मेरे बेटे, तू मूसा की दी हुई शरीयत के ऊपर अमल कर और खुदा के साथ चल, उसकी राहों के ऊपर हमेशा चलता रहे और तमाम उसके अहकामात और हुक्मों को मान और उन पर अमल करना, पीछे ना हटना और इस नेकी की राह को अख्तियार करे रखना। तो फिर खुदा तुझे बरकत देगा, सरफराज करेगा और यही तेरी कामयाबी का सबब बनेगी, लिहाजा तू हमेशा खुदा के साथ चलता रहे। तो यहां हम देखते हैं कि कैसे दाऊद ने सुलेमान को यह वसीयत की, और यह वसीयत किसी प्रॉपर्टी, किसी जायदाद, किसी सल्तनत, किसी बादशाह के साथ उसका ताल्लुक नहीं था, बल्कि इस वसीयत और इस विल का ताल्लुक उन बातों के साथ था, उस खुदा की बातों और अहकामात और हुक्मों और आइन और शरीयत के साथ उसका ताल्लुक था, जिसकी तलकीन उसने सुलेमान को की और कहा हमेशा इन पर कायम रहे। लिहाजा दाऊद के मरने के बाद फिर सुलेमान बादशाह ने हुकूमत की और खुदा ने उसको बहुत सरफराज किया और तमाम वादे जो उसने उसके साथ किए थे उसको दौलत, शौहरत, इज्जत और हिकमत अता की, और लोग उस पर रश करते, उसके फैसलों पर, उसके डिसीजंस पर, उसके अदलो इंसाफ के पैमानों पर लोग रश करते कि कैसा ये खुदा का बंदा है। लेकिन फिर हम जानते हैं कि क्या हुआ, क्योंकि दौलत हर किस्म की बुराई की जड़ है, और हम देखते हैं कि खुदा ने उसके साथ वादा किया था कि मैं तुझे इतनी दौलत दूंगा जितनी तुझसे पहले किसी बादशाह को नहीं अता हुई। लिहाजा जब उसके पास इस दौलत की बहुतात आई तो फिर वो गुनाह की तरफ रागब हुआ और उसने अपना दिल दुनिया में लगा लिया, और वो वसीयत और वो विल जो उसके बाप ने उसको दी थी कि हमेशा खुदा के हुक्मों पर अमल करना और उसके साथ चलना, लेकिन यहां हम देखते हैं कि फिर उस दौलत की वजह से, उस ऐशो इशरत की वजह से वो दुनिया में खो गया। उसने अपना दिल दुनिया में लगा लिया और उसने दुनिया की वो तमाम लज्जतें चखना चाही, वो तमाम मजे उड़ाना चाहे, और वो दुनिया के अंदर खो गया। गोया उसने दुनिया में होने वाले हर काम को देख लिया और उसका एक्सपीरियंस किया, और फिर हम देखते हैं कि जब वो तमाम ये काम कर चुका और गुनाह के अंदर अपनी जिंदगी गुजार चुका, तो फिर उसके रुजू लाने का वक्त आया और अपनी जिंदगी के इन तमाम एक्सपीरियंस को इस दुनिया में रहते हुए करने के बाद वो फिर खुदा के पास दोबारा लौटा, और अब उसका दिल टूटा हुआ था, वो पशेमान था। लिहाजा वो अपने इस लाइफ साइकिल और ये तहकीक और तफ्तीश जिसमें उसने अपने दिल को लगा लिया था, और उसको तहकीक और तफ्तीश का नाम देकर वो गुनाह के अंदर कहीं खो गया था, फिर जब वो वापस लौटा और वो जब रुजू लाया तो फिर उसने वो तमाम बातें, वो अपना तमाम जर्नी और वो अपना तमाम लाइफ साइकिल जिसको इस दुनिया में रहते हुए उसने वो एक्सपीरियंस की थी चीजें, उन चीजों का बयान उसने करना शुरू किया, ताकि एक नौजवान अपनी रविश को बरकरार रखे और किसी भी बुरी रविश को इख्तियार ना करे। उसने तमाम वो हिकमत की बातें, क्योंकि हिकमत उसके साथ साथ थी, तो इस हिकमत के बायस उसने फिर ये तमाम अपने लाइफ एक्सपीरियंस शेयर करना शुरू किए, ताकि कोई दूसरा इससे फायदा उठा ले और वो अपनी जान को ना गवाए, क्योंकि खुदा ने उसको इतनी दौलत अता फरमाई थी, और दौलत की इस बुतात की वजह से ही ये चीज मुमकिन हुई कि उसने दुनिया की ये तमाम चीजें एक हाई स्केल के ऊपर उसने इनका एक एक्सपीरियंस किया, और जब ये तमाम चीजें वो कर चुका तो उसके बाद उसको रुसवाई हासिल हुई, उसको कुछ हासिल ना हुआ। उसने कहा कि ये तमाम चीजें बातल ही बातल हैं, कुछ भी हकीकत नहीं, ये दुनिया एक धोखा है,
یہ دنیا ایک illusion ہے اور دنیا کے پیچھے جب کوئی لگتا ہے تو پھر اس کو رسوائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور ان دا اینڈ سلیمان بادشاہ کو بھی رسوائی کا سامنا کرنا پڑا. اس کا دل خوش نہ تھا بلکہ وہ اداس ہو گیا اور اس گناہ کے باعث جب وہ دنیا میں کھو گیا تو اس کو کچھ اچھا حاصل نہ ہوا بلکہ وہ غمگین ہو گیا. اور اس نے پھر کہا کہ ہر چیز بطلان ہے, ہوا کی چرن ہے, ویکسیشن آف اسپرٹ ہے اور وینٹی ہے. کسی چیز میں کوئی حقیقت نہیں, صرف حقیقت ہے تو خدا میں, اس کے کلام میں, اس کی باتوں میں اور اس کے حکموں پر عمل کرنا اور اس پر چلنا. یہی وہ در حقیقت اصل بات ہے جس کو فالو کرنا ہے. لہذا اپنے لائف کے وہ ایکسپیرینس, وہ تحقیق و تفتیش وہ پھر شیئر کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ ان راہوں کو اختیار نہ کرو, ان راہوں سے کچھ حاصل نہیں ہوتا. یہ تمام جھوٹی راہیں ہیں کیونکہ شیطان جھوٹ کو پسند کرتا ہے تو یہ تمام دنیا کے راستے یہ بھی جھوٹ ہیں, دھوکہ ہیں. لہذا ان سے باز آؤ اور حقیقی راہ جو کہ خدا کی راہ ہے اس کو اختیار کرو. ہم وائز 3 باب کے اندر ڈیٹیل کے ساتھ ان چیزوں کے بارے میں جان سکتے ہیں جس کا بیان سلیمان نے کیا ہے کہ اس نے زندگی کی ہر چیز کے بارے میں ایکسپیرینس کیا, چھوٹی سے لے کر بڑی چیز کے بارے میں اس نے ایکسپیرینس کیا اور کس طرح وہ اس لائف سائیکل کے اندر, اس لائف جرنی کے اندر وہ چیزوں کا مشاہدہ کرنے کے بعد بتاتا ہے کہ کس طرح سورج نکلتا ہے, کس طرح طلوع ہوتا ہے, کس طرح ہوائیں گردش کرتی ہیں, کس طرح چلتی ہیں اور کس طرح نسلیں اور پشتیں آتی ہیں اور جاتی ہیں. اور یہ سب کچھ اسی طرح چلتا رہتا ہے, کچھ بھی چینج نہیں ہوتا بلکہ سب کچھ ریپیٹ ہوتا ہے. یہی ایک لائف جرنی ہے اور ایک لائف سائیکل ہے جو کہ جاری اور ساری رہتا ہے. اور پھر وہ اپنی زندگی کے وہ تجربات اور وہ میسو چیزیں بتاتا ہے جن کو کرنا ایک عام انسان کے لیے ناممکن نظر آتا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں وہ بتاتا ہے کہ میں نے کیسے عمارتیں بنائی, میں نے کس طرح تعمیرات کی, میں نے کس طرح پاکستان لگائے. یعنی کہ وہ بتاتا ہے کہ میں نے زندگی کا ہر لطف لیا, ہر مزہ اڑایا. مجھ سے زیادہ کون اس زندگی کا مزہ اڑا سکتا ہے اور چکھ سکتا ہے. لیکن پھر وہ ان تمام چیزوں کا مشاہدہ کرنے کے بعد زندگی کا کرکس بتاتا ہے, زندگی کا نچوڑ بتاتا ہے. وہ کہتا ہے کہ کچھ بھی ان چیزوں کا فائدہ نہیں, دنیا سے کچھ حاصل ہونے والا نہیں, سب باطل ہی باطل ہے, ہوا کی چرن ہے اور سب چیزیں بطلان پر مبنی ہیں, کچھ بھی حقیقت نہیں, فقط خدا ہی اصل حقیقت ہے اور باقی یہ دنیا ایک دھوکہ اور فریب ہے. گویا وہ بتاتا ہے کہ اس آسمان کے نیچے, اس زمین کے اوپر تمام چیزیں جو کہ وقوع پذیر ہوتی ہیں ان کا ایک وقت ہے, ایک موقع ہے, ایک چانس ہے, ایک ٹائم ہے. اس مقرر وقت سے پہلے وہ چیز نہیں ہو سکتی. اور اس میں وہ دونوں سائڈز بتاتا ہے کہ ایک چیز کو پانے کا ایک وقت ہے, ایک چیز کو کھونے کا ایک وقت ہے. درخت کو لگانے کا ایک وقت ہے, اس کو اکھاڑنے کا ایک وقت ہے. جنگ کرنے کا ایک وقت ہے, امن کا ایک وقت ہے. تعمیر کرنے کا ایک وقت ہے اور محبت کرنے اور عداوت دکھانے کا ایک وقت ہے. اسی طرح رونے کا ایک وقت ہے اور ہنسنے کا ایک وقت ہے, اور پھر پیدا ہونے کا ایک وقت ہے اور مر جانے کا ایک وقت ہے. گویا یہ تمام چیزیں اور یہ تمام لائف سائیکل وہ ڈسکس کرتا ہے کہ کیسے ایک انسان اور پشت اور پشت یہ چیزیں اسی طرح ہو رہی ہیں, اسی طرح یہ چیزیں عمل میں آتی ہیں. سورج کیسے نکلتا ہے, طلوع ہوتا ہے, ہوائیں کیسے چلتی ہیں, گردش کرتی ہیں, اور یہ چیزیں ریپیٹ ہوتی ہیں اور ریپیٹ ہوتی رہیں گی اور اسی طرح یہ نظام چلتا رہے گا. اور پھر وہ ان تمام چیزوں کا مشاہدہ کرنے کے بعد ان کا بیان کرتا ہے اور اپنی تمام ڈیٹیلز کو وہ جوانوں کے سامنے رکھتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ عقل کو اور دانش کو سیکھو کہ کس طرح ایک انسان خدا کی حکمت کی باتوں کو سیکھ سکتا ہے, جان سکتا ہے اور اس کی حکمت کو لے سکتا ہے. کیونکہ اس دنیا میں رہتے ہوئے باقی تمام چیزیں اگر وہ ایکسپیرینس کر لے تو میرے اس ایکسپیرینس سے وہ سیکھے کہ یہ تمام چیزیں جھوٹی ہیں, دھوکے پر مبنی ہے. لہٰذا اے انسان, تو حقیقت کو فالو کر, تو حقیقی چیزوں کی تلاش میں جا اور حکمت کی
تلاش میں لگ جا اور احمقانہ حرکتوں، احمقانہ باتوں، شرارت کی چیزیں اور شریروں کے ڈیسیژنز کے پیچھے نہ جا، بلکہ خدا کی راہ کو چن اور اس کے پیچھے لگ۔ اور پھر وہ بیان کرتا ہے کہ کیسے یہ محنت مشقت جو انسان اس دنیا میں رہ کر دنیا کی چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے کرتا ہے، کہ کیسے یہ انسان کے اوپر خدا کی طرف سے دیا گیا ہوا ایک قرض ہے۔ جب باغ عدن کے اندر انسان نے خدا کی حکم عدولی کی تو یہ قرض انسان کے اوپر، آدمی کے اوپر یہ قرض آیا کہ وہ محنت مشقت کرے گا، اور محنت کے ساتھ ہی وہ اپنی اس مزدوری کو دکھا کے، اپنی ہارڈ شپس کو دکھا کے، زمین اس کے لیے اون کٹارے اگے گی اور اس کو مشقت کرنی پڑے گی، اور وہ مشقت کر کر، ہارڈ ورک کر کر، سٹرگل کر کر اور محنت کو اور مشقت کو دکھا کے ہی پھر اچیومنٹس اور کسی چیز کو حاصل کر سکتا ہے۔ لیکن پھر وہ اس تمام زندگی کے خاتمے کے اوپر آتا ہے کہ انسان اس دنیا میں کتنی بھی بھاگ دوڑ کر لے، کتنی بھی چیزیں حاصل کرنے کی کوشش کر لے، اور تمام زندگی کے ہائی اینڈز اور لو اینڈز کو دیکھ لے، لیکن پھر جب اس کا وقت آ جاتا ہے تو گویا اس کو مٹی میں جانا ہے۔ وہ خاک سے بنا تھا، مٹی سے وہ تشکیل پایا تھا، اور اس کو مٹی میں ہی اور خاک میں ہی دفن ہو کر اس کو اسی میں مل جانا ہے۔ گویا انسان کی کوئی حقیقت نہیں ہے، انسان مٹی میں جائے گا اور اس کے اوپر موت آنی ہے۔ اور اس حقیقت کو پھر جب وہ بتاتا ہے کہ جو انسان اس دنیا میں آیا ہے اس نے جانا بھی ہے، اس نے مٹی میں مل جانا ہے، اس کی یہ حیثیت وہ بتاتا ہے۔ پھر ہمیں وائز میں وہ بتاتے ہوئے ملتا ہے کہ مرنے کا دن پیدا ہونے کے دن سے بہتر ہے۔ یعنی کہ یہاں وہ بات کرتا ہے کہ وہ دن جس دن انسان نے اس دنیا سے جانا ہے، ہر انسان جو اس دنیا میں آیا ہے ایک دن اس کو موت آ گھیرے گی اور اس نے مرنا ہے اور واپس لوٹ کر جانا ہے، خاک میں اس کو مل جانا ہے۔ اور ایک انسان اس دنیا میں رہتے ہوئے کیونکہ اس میں گناہ کا خمیر باغ عدن کے اس گناہ کے باعث آ چکا ہے، تو وہ دنیا میں رہتے ہوئے جتنی بھی مشقت دکھاتا ہے، وہ دنیا کی چیزیں حاصل کرنے کے لیے گناہ کی طرف کھینچتے ہوئے وہ ان کو حاصل کرنا چاہتا ہے۔ لیکن وہ یہاں بتاتا ہے کہ اگر خدا کی اس گہری حکمت، اس گہرے بھیدوں، ان مکاشفوں اور اس اچھی چیز کا جو شخص انتخاب کر لیتا ہے تو پھر وہ اپنی زندگی دنیا میں بہتر بنا سکتا ہے اور اپنے آپ کو تمام گناہ سے وہ باز رکھ سکتا ہے۔ اور کیسے جب وہ خدا کی اس راہ کو اختیار کرے گا، وہ وصیت کی باتیں جو داؤد نے سلیمان کو دی تھی کہ اے میرے بیٹے ہمیشہ خدا کی راہوں کو اختیار کر کر اس پر چل اور نیکی کر۔ اور سلیمان پھر بتاتا ہے کہ وہ شخص جو کہ ان راہوں کو اختیار کرتا ہے، ان باتوں پر چلتا ہے، ان حکموں پر چلتا ہے اور خدا کی اس گہری حکمت کو اپنے لیے مانگتا ہے، تو وہ دنیا میں پھر اپنی زندگی بھرپور طریقے سے بسر کر سکتا ہے، گناہ سے باز رہ سکتا ہے۔ تو وہ جب یہ راہیں اختیار کر لیتا ہے تو پھر وہ اداس نہیں ہوتا، وہ پچھتاتا نہیں ہے، وہ پریشان نہیں ہوتا، وہ گمراہ نہیں ہوتا، بلکہ اس کے اندر ایک عجیب خوشی آ جاتی ہے جو کہ خدا کی راہوں پر چلنے سے ہے، جو کہ خدا کی باتوں پر عمل کرنے سے ہے، جو کہ نیکی کی راہ کو اختیار کرنے سے ہے۔ یہ خوشی جب اس کے اندر آ جاتی ہے تو پھر وہ گناہ سے باز رہتا ہے، اس سے پرے رہتا ہے اور پھر اپنی زندگی سے تمام نیکی کے کام دکھاتا ہے، نیکی کی راہوں کو اختیار کرتا ہے۔ اور یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ سلیمان بھی اسی بات پر زور دیتا ہے کہ تمام دنیا جس کو میں نے حاصل کر لیا، ہر چیز کا ایکسپیرینس کر لیا، تو پھر کچھ بھی حاصل نہ ہوا۔ تو یہاں وہ یہ بتانا چاہتا ہے کہ میں آلریڈی اس چیز کا ایکسپیرینس کر چکا ہوں، تم اس چیز سے باز آؤ، اس میں انوالو نہ ہو، بلکہ اپنی جوانی کے ایام خدا کو دو اور اس نیکی کی راہ کو اختیار کرو، اس سے حکمت، اس گہری حکمت کو مانگو، تو پھر تم سرفراز ہوگے اور پھر خدا تمہیں دنیا کی بلندیوں پر لے چلے گا۔ گویا سلیمان کہتا ہے کہ نیکی کی راہ کو اختیار کرو، خدا کی حکمت کو حاصل کرو، اس کے علاوہ سب کچھ باطل ہی باطل ہے۔ لہٰذا ایک برگزیدہ انسان کو وہ ویلیوز کو دیکھنا ہے، وہ کون سی ایسی ویلیوز ہیں جو کہ ایک دنا انسان کو اپنے اندر رکھنی ہے، وہ کون سی ویلیوز آف وائز مین ہیں جو کہ ایک دنا شخص اپنے اندر رکھ سکتا ہے۔ اس کا ذکر ہم یعقوب کے خط اس کے 3 باب اس کی 13 سے 17 آیت میں دیکھیں گے۔ تم میں دنا اور فہیم کون ہے جو ایسا ہو وہ اپنے کاموں کو نیک چلن کے وسیلہ سے
اس حلم کے ساتھ ظاہر کرے جو حکمت سے پیدا ہوتا ہے. لیکن اگر تم اپنے دل میں شک، حسد اور تفرقے رکھتے ہو تو حق کے خلاف نہ شیخی مارو نہ جھوٹ بولو. یہ حکمت وہ نہیں جو اوپر سے اترتی ہے بلکہ دنیاوی اور نفسانی اور شیطانی ہے. اس لیے کہ جہاں حسد اور تفرقہ ہوتا ہے وہاں فساد اور ہر طرح کا برا کام بھی ہوتا ہے. مگر جو حکمت اوپر سے آتی ہے اول تو وہ پاک ہوتی ہے، پھر ملنسار، حلیم اور تربیت پذیر، رحم اور اچھے پھلوں سے لدی ہوئی، بے طرف دار اور بے ریا ہوتی ہے. یہاں ہم نے دیکھا کہ فہیم اور عقل مند انسان کون ہے. اس کے چال چلن سے یہ چیزیں جھلکتی ہیں اور ہم جان جاتے ہیں کہ یہ خدا کی حکمت کو رکھتا ہے، کیونکہ یہ حکمت آسمان سے آتی. یہ وہ حکمت نہیں جو شیطانی یا نفسانی حکمت ہے جو کہ دنیا رکھتی ہے اور اپنے آپ کو وہ وائز سمجھتے ہیں، حکیم سمجھتے ہیں اور دل میں تفرقے رکھتے ہیں، جدائیاں رکھتے ہیں، حسد رکھتے ہیں اور دوسروں کے ساتھ برا کرتے ہیں. بلکہ یہ وہ حکمت ہے جو کہ خدا کی ڈیوائن حکمت ہے، کیونکہ جب یہ ایک برگزیدہ انسان ایسی حکمت کو حاصل کر لیتا ہے تو پھر وہ اچھائی کو، بھلائی کو اپنی زندگی سے دکھاتا ہے اور وہ ملنسار ہوتا ہے، وہ حلیم ہوتا ہے. جیسا کہ ابھی ہم نے سٹارٹنگ میں ان ایٹریبیوٹس کو ہم نے دیکھا جو کہ ایک وائز مین کے اندر ہو سکتے ہیں، اور ہم نے دیکھا کہ یہاں اس ورس میں بھی ہمیں ملتا ہے کہ اس سے لوگ تربیت پذیر ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ موٹیویٹ کرتا ہے لوگوں کو اور لوگوں کو سکھاتا ہے اور ملنسار ہوتا ہے، اور کس طرح وہ اپنے ہر ایکٹ سے خدا کے نام کو جلال دیتا ہے. لہذا ہمیں اس عظیم اور گہری حکمت کی تلاش میں لگ جانا ہے. اور یہ حکمت ہم کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ یہ حکمت صرف ہم ایک طور پر ہی حاصل کر سکتے ہیں، اور وہ ہے خدا کی تلاش. خدا کی باتوں اور اس کے بھیدوں کو جاننے کی تلاش میں جب ہم لگ جاتے ہیں تو پھر یہ حکمت ہمارے اندر آ جاتی ہے. ہم اس کو پھر ہی ریسیو کر سکتے ہیں، کیونکہ لکھا ہے کہ خداوند کا خوف حکمت کا شروع ہے. یعنی کہ جو انسان حکیم ہونا چاہتا ہے اور فہم کو، معرفت کو حاصل کرنا چاہتا ہے، وہ جب خدا کے کلام کو اور اس کے بھیدوں کو، مکاشفوں کو پڑھنے لگے گا اور اس کی تلاش کرنے لگے گا تو پھر وہ حکمت کو ریسیو کر لے گا. کیونکہ حکمت کا آغاز تب ہی ہوتا ہے جب خداوند کا خوف وہ اپنے اندر رکھتا ہوا اس کی راہوں کے اوپر چل پڑتا ہے، تمام اچھے کام کرتا ہے اور کلام کو اپنے دل میں رکھتا ہے اور خدا کی ان تمام باتوں کو پڑھ کر ان پر عمل کر کر اپنی زندگی گزارتا ہے. تو پھر اس حکمت کا آغاز ہو جاتا ہے. اور جب اس حکمت کا آغاز ہو جاتا ہے، جب خدا کا خوف وہ اپنے دل میں رکھتا ہے، اس کا روب دبدبا مانتا ہے، تو پھر وہ حکمت کو ریسیو کر لیتا ہے. اور پھر کس طرح ایک برگزیدہ انسان اس میں گہرا ہو سکتا ہے، کس طرح وہ اس کی گہرائی میں جا سکتا ہے اور مزید حکمت کو جان سکتا ہے، وہ تبھی اس چیز کو ممکن کر سکتا ہے جب وہ اپنے پورے دل سے اس کی تلاش کرتا ہے اور کلام کو پڑھتا ہے اور اس پر عمل کرتا ہے. تو پھر دن بدن یہ چیز بڑھتی جاتی ہے اور یہ حکمت انکریز ہوتی جاتی ہے، اس کا لیول بڑھتا چلا جاتا ہے. اور جیسے جیسے وہ ان بھیدوں کو، ان مکاشفوں کو، ان گہری باتوں کو، ان خزانوں کو ڈھونڈتا ہے، تلاش کرتا ہے اور ان پر عمل کرتا ہے، تو پھر یہ حکمت اور اس کی گہری طے کی باتیں، خدا کی طے کی باتیں وہ جاننے لگ جاتا ہے. اور پھر خدا اس کو اور برکت دیتا ہے اور معرفت کے خزانے اس پر انڈیلتا ہے. گویا ہمیں سلیمان کی ان باتوں کو، ان لائف ایکسپیرینس سے ہمیں سیکھنا ہے جو کہ ہمیں اس نے بتائی ہیں اور جن کی تحقیق اور تفتیش اس نے کر کے اس زندگی کا کرکس اس نے ہمارے سامنے رکھ دیا ہے. اور اس زندگی کا کرکس کیا ہے؟ اس نے کہا کہ یہ دنیا دھوکہ ہے، بتلان ہے اور جھوٹ پر مبنی ہے، اور فقط انسان کو نیکی کی راہ کو اختیار کرنا ہے. خوش وقت رہ اور اپنی زندگی کے تمام ایام نیکی کے ساتھ بسر کر، یعنی کہ خدا کی راہوں کو اپنا لو. جب خدا کی راہوں کو اپنا لو گے تو یہ خوشی ہمارے اندر سما جائے گی، اور اس خوشی کو اپنانے کے بعد جب ہمارے مرنے کا وقت آ جائے گا، کیونکہ وہ یہ بھی کہتا ہے کہ مرنے کا دن پیدا ہونے کے دن سے بہتر ہے، تو گویا ان تمام چیزوں کا اینڈ مرنے کے بعد اس دنیا کے مطابق ختم ہو جاتا ہے. لیکن وہ انسان جو نیکی کو اپنا لیتا ہے، جو حکمت کو
उस गहरी हिकमत को अपने अंदर रख लेता है, तो फिर वो ना सिर्फ इस जिंदगी में उस खुशी को, उस भरपूर खुशी को अपने अंदर रखकर इस दुनिया में जी सकता है, बल्कि जब उसके मरने का वक्त आ जाएगा तो फिर वो तमाम रिवॉर्ड्स जो उसको मिलने वाले हैं इस दुनिया में रहते हुए उसको खुशी के तौर पर वो चीजें मिलेंगी, और जब वो मर जाएगा तो फिर एक नई जिंदगी का आगाज हो जाएगा। और वो ऐसी जिंदगी होगी जो कि परेशानी से परे होगी, जो कि घबराहट से परे होगी, जिसमें सफरिंग्स नहीं होंगी, जिसमें हमें तमाम चीजें रिवॉर्ड में मिलेंगी। वो ऐसी जिंदगी की बात करता है। गोया हम नेकी की राह को इख्तियार कर कर उस पर चलेंगे तो फिर ना सिर्फ हम हिकमत को हासिल करेंगे और हिकमत के जरिए हम फैसले करेंगे, बल्कि फिर हमें रिवॉर्ड के तौर पर वो अजीम चीजें जो कि मरने के बाद, क्योंकि मरने का दिन पैदा होने के दिन से बेहतर है, तो फिर हम उन तमाम रिवॉर्ड्स को रिसीव कर लेंगे। और वो रिवॉर्ड्स क्या हैं, वो चीजें क्या हैं? वो ग्रेट चीजें खुदा की नजात है, क्योंकि हमने उस नेकी की राह को इख्तियार कर कर उस नजात को हासिल कर लिया है। और जब हम इस नजात को हासिल कर कर आसमान पर जाएंगे तो हम उसके रूबरू होंगे, हम खुदा से मुलाकात करेंगे, हम उसके बेटे से मुलाकात करेंगे। ये वो अजीम रिवॉर्ड है जो इस नेकी की राह को इख्तियार कर कर हम हासिल कर सकते हैं। और फिर गोया जब हम उसके रूबरू होंगे तो हम उस हमेशा की जिंदगी में दाखिल हो चुके होंगे। वो हमेशा की जिंदगी भी हमें उस नेकी की राह को इख्तियार करने के बाइस ये रिवॉर्ड की सूरत में हमें मिल जाएगी। और फिर जैसा कि हमें मिलता है कि सुलेमान कहता है कि बाकी चीजें जैसे खुदा ने उसको अता कर दी, मुफ्त में उसको अता कर दी, इसी तरह अगर हम नेकी की राह को इख्तियार करेंगे तो इस दुनिया के अंदर खुदा की बख्शिश के तौर पर हमें बाकी चीजें वो देगा जो कि हमारे लिए फायदामंद हैं, वो हमें अता करेगा। गोया आसमान का वो रिवॉर्ड भी हमें मिलेगा, जिंदगी की इस दुनिया में रहते हुए हम खुश भी रहेंगे, और उन तमाम चीजों को जो कि खुदा की तरफ से बख्शिश है, हम उन फायदामंद चीजों को इस दुनिया में हासिल भी कर लेंगे। गोया हम इस दुनिया में भी एक अच्छी गुनाह से परे रहकर उससे किनारा कशी कर कर जिंदगी खुदा की उस खुशी, उस जॉय के अंदर जिंदगी गुजार सकेंगे। और जब मरने का वक्त आ जाएगा तो फिर हम उन अजीम रिवॉर्ड्स को हासिल कर लेंगे और खुदा की उस बादशाही का हिस्सा बनकर उसमें दाखिल हो जाएंगे। क्योंकि इस दुनिया में, इस फानी दुनिया में कोई सुकून नहीं, कोई आराम नहीं। और जो भी इंसान मेहनत और मुशक्कत करता है इस दुनिया में रहते हुए, वो सिर्फ दुनिया की उन चीजों को, उन फानी चीजों को हासिल करना चाहता है, और वो हिकमत की तलाश नहीं करता, वो हिकमत के खजानों की तलाश नहीं करता, वो खुदा खौफी में अपनी जिंदगी बसर नहीं करता। लेकिन वो शख्स जो खुदा की राह को इख्तियार कर लेता है, उस नेकी की राह को इख्तियार कर लेता है, वो गोया खुदा खौफी में जिंदगी बसर करता है। और जैसे ही वो खुदा का रोब दबदबा मानता है तो फिर हिकमत का आगाज हो जाता है, हिकमत उसके ऊपर खुदा नाजिल फरमाता है और वो दना और फहीम बन जाता है। क्योंकि इस दुनिया में सिर्फ रोना, पछतावा और परेशानी है। और जब हमारा वक्त आ जाएगा, जब हम बादशाही में दाखिल होंगे, लेकिन वो लोग जो खुदा खौफी में जिंदगी बसर करते हैं, खुदा उनके मातम को नाच में बदल देता है और उनको ऐसी दायमी खुशी हासिल हो जाती है जिसको वो हासिल कर कर इस दुनिया में अपनी जिंदगी बसर करते हैं। गुनाह से वो दूर रहते हैं। और जब हम आसमान में दाखिल हो जाएंगे और जब वो वक्त आ जाएगा जब हम अब्दी जिंदगी के वारिस होंगे और उसमें दाखिल हो जाएंगे और खुदा के रूबरू हाजिर हो जाएंगे, तो वो सबसे बेहतरीन वक्त होगा, बेहतरीन रिवॉर्ड होगा। क्योंकि वहां रोना और दांतों का पीसना नहीं होगा, वहां खुशी होगी, वहां मसरूरी होगी, वहां मामूरी होगी और खुदा की हजूरी होगी। और इस चीज की तलाश में हमें लगना है, इस नेकी की राह को इख्तियार करना है। ये वो नेकी की राह है, ये खुदा खौफी की वो राह है और ये हिकमत की वो राह है जिस पर चलकर हम सब कुछ हासिल कर सकते हैं। लिहाजा हमें इस दुनिया में रहते हुए अपनी जानों को बचाना नहीं है। हमें मसीह की मोहब्बत के लिए खुदा की राह को इख्तियार करते हुए अपनी जिंदगी को अगर हम सर्फ करेंगे तो फिर अपनी जानों को गंवाएंगे तो हम अपनी जिंदगी को पाएंगे। क्योंकि लिखा है, जो अपनी जान को बचाएगा वो गोया खोएगा और जो खोएगा वो बचाएगा। लिहाजा हमें अपनी जानों को मसीह के लिए, उसकी मोहब्बत के लिए, उसके कामों के लिए सर्फ करना है। उस नेकी की राह को इख्तियार कर कर, उस गहरी हिकमत को हासिल कर कर हमें अपनी जिंदगी को सर्फ करना है, तो फिर हम अपनी जान को बचा लेंगे। गोया यही वो एक हल है जिसके जरिए
ہم اس دنیا میں سروائیو کرتے ہوئے اس ابدی زندگی میں جب داخل ہوں گے تو پھر ہم وہ دائمی خوشی، وہ گہری حکمت جو ہمیں مل چکی ہے، یہ چیزیں پھر ممکن ہو پائیں گی، کیونکہ لکھا ہے کہ آخری دنوں میں دانش افزوں ہوگی، اور حکمت کا یہی موقع ہے کہ اس عدد کو جان لیں. یعنی کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے ہمیں ہر طرح کے گناہ سے باز آنا ہے، اور جب وہ آخری ایام آئیں، آخری وقت آئیں، تو ہمیں ثابت قدم رہنا ہے، اپنے ایمان پہ قائم رہنا ہے، اور اس حکمت کے ذریعے، اس ڈسرننگ اسپرٹ کے ذریعے ہمیں جاننا ہے کہ وہ کون سے ابلیسی کام ہیں، وہ کون سے ابلیسی ہتھ کنڈے ہیں، اور وہ کون سی ابلیسی چالیں ہیں جس کے اندر وہ ہمیں پھنسا کر اس دنیا میں آزمائشوں کا حصہ بنا کر گناہ کی راہ پر لے کر جانا چاہتا ہے. تو ہمیں ان چیزوں سے باز آنا ہے، ہمیں اس کی طرف نہیں جانا، بلکہ ہمیں نیکی کی راہ کو اختیار کر کر خدا کے حضور حاضر ہونا ہے. یسوع مسیح نے بھی اس حکمت کا حوالہ دیا، اور وہ بیان کرتا ہے کہ کیسے اس حکمت کی عظیم مثال کو دیکھ کر ملکہ سبا سلیمان بادشاہ کی وہ ساری مینجمنٹ کو دیکھنے آ گئی، اور وہ اس کو دیکھ کر حیران تھی کہ یہ کیسا خدا کا عظیم بندہ ہے، اس کے پاس کیسی خدا کی گہری حکمت ہے کہ جس کے ذریعے یہ تمام کنٹرول اور یہ تمام چیزیں اور یہ تمام سلطنت اور بادشاہت کو سنبھالتا ہے، اس کے امور کو سر انجام دیتا ہے. اور یہ بات کا بیان ہمیں یسوع مسیح کرتے ہوئے نظر آتا ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ یہاں وہ ہے جو اس سے بڑا ہے. گویا یسوع مسیح کے اندر حکمت کے جو خزانے پنہاں ہیں، جو پوشیدہ ہیں، ان چیزوں کو جو ڈسکور کر لیتا ہے، جو یسوع مسیح کو گلے لگا لیتا ہے، اس کو وہ تمام چیزیں حاصل ہو جاتی ہیں. یسوع مسیح حکمت کا سرچشمہ ہے، وہ حکمت کا منبع ہے، اس سے یہ تمام چیزیں ڈرائیو ہوتی ہیں، اور جو یسوع کو اپنا لیتا ہے، اس کو گلے لگا لیتا ہے، وہ حکمت، معرفت اور فہم کے ان تمام پوشیدہ خزانوں کو حاصل کر لیتا ہے. گویا ہمیں یسوع سے دل لگانا ہے، یسوع کے پیچھے لگنا ہے، اور خدا خوفی میں زندگی بسر کرنی ہے، خدا کے حکموں پر عمل کرنا ہے اور اس پر چلنا ہے. اور ہمیں وہ تمام باتیں جو سلیمان نے بتائیں، وہ حکمت کی باتیں، وہ تجربات، وہ لائف سائیکل، وہ لائف جرنی، وہ تمام مشاہدے، وہ تمام تحقیق و تفتیش جو اس نے کی، اس نے کہا کہ باز آ جاؤ، میں ان تمام چیزوں کو ایکسپیرینس کر چکا ہوں، اس کا کچھ فائدہ نہیں، تمام چیزیں باطل ہی باطل ہیں، ہوا کی چرن ہے، کسی چیز میں کوئی حقیقت نہیں، صرف خدا ہی حقیقی خدا ہے، اسی کے اندر حقیقت ہے، اسی کے حکموں پر عمل کرو، اسی پر چلو، نیکی کی راہ کو اختیار کرو، خدا خوفی میں زندگی بسر کرو. اور ان تمام چیزوں کا کرکس وہ وائز کی آخری آیت میں بتاتا ہے کہ ان تمام چیزوں کا حاصل کیا ہے، کہ خدا کے حکموں پر عمل کرو، اس سے ڈرو، خدا خوفی کے اندر زندگی بسر کرو، تو پھر یہ گہری حکمت کے خزانوں کو ہم ریسیو کر لیں گے، اور یہ حکمت ہمارے اندر آ جائے گی، اور اس حکمت کے باعث پھر ہم بڑے بڑے کام کر پائیں گے، بڑے بڑے فیصلے کر پائیں گے. چونکہ یہ حکمت خدا کی حکمت ہے، تو ہمیں اس حکمت کا استعمال اس کے کاموں کے لیے کرنا ہے، تو پھر یہ گہری حکمت وہ ہم پر ظاہر کر دے گا، ہمیں دے دے گا، اور ہم پھر اس حکمت کے ذریعے دنیا کو تبدیل کر سکتے ہیں. آمین. جی ناظرین، امید ہے کہ آج کے اس میسج سے آپ نے برکت کو پایا ہوگا، اور آپ اس میسج کو دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے برکت کو حاصل کریں. ناظرین، آپ ٹیمپل آف گاڈ چرچ جو کہ بیت الہم چوک بہار کالونی لاہور میں واقع ہے، آپ اس کو جوائن کر سکتے ہیں. اور آج کل ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامران ایٹرنل ریفیوج کے حوالے سے نیو سیریز کو دے رہے ہیں، جس سے لوگ خاص برکت کو حاصل کر رہے ہیں. اور سنڈے سروس کا ٹائم 9 سے 12 بجے ہے. آپ بھی آئیں، دوسروں کو بھی لائیں، تاکہ مل کر ہم ورشپ کریں اور خدا کی ان باتوں کو سیکھیں اور اس کے نام کو جلال دیں. آمین. گاڈ بلیس یو آل.